السلام عليكم پیارے ویورز، انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بھی خیر خیریت سے ہوں. آج جمعہ ہے اور آج جمعے کو اسکول کی چھٹی نہیں ہوتی ویورز. آج میں اپنے ہر روزانہ شوق سے ناشتہ کرتا رہتا ہوں. میں آج وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں ویورز. میں یہ برگر پیٹنگ ہے اور میں اس کو انڈے کے اندر بھی فرائی کیا جا سکتا ہے، لیکن میں آج اس کو انڈے کے بغیر فرائی کروں گا کیونکہ مجھے انڈے کے ساتھ اچھی نہیں لگتی ویورز. اس کے بعد میں اس کو اس کے اندر رکھ کے کھاؤں گا شوارما بریڈ کے اندر. اور ویورز میں اب ان کو فرائی کرنے والا ہوں. ویورز اب یہ بننے والی ہے. یہ دیکھیے کتنا خوبصورت ان کا کلر ہے. اب بس یہ ویورز بن چکی ہیں. اب ہم بریڈ بنانے جا رہے ہیں. سٹاپ کر ویورز. یہ دیکھیے یہاں پر یہ بریڈ بن رہی ہے. یہ روٹی پکانے والی مشین ہے، اسے روٹی بنتی ہے. میں اس میں بریڈ بنا رہا ہوں. یہ دیکھیے ماشاء اللہ کیسی پھولی پھولی سی لگ رہی ہے. ویورز ابھی بن چکی ہے. ویورز میں کھانا کھا کے اسکول کی طرف جاؤں گا اور میں آپ کو راستے کی بھی ویڈیو شیئر کروں گا اور میں آپ کے ساتھ جمعے کی ویڈیو بھی ساتھ میں شیئر کروں گا. ویورز اب میں یہ کھا کے اسکول کی طرف روانہ ہوں گا. ویورز اب ہم اسکول کے لیے روانہ ہو رہے ہیں اور آپ کے راستے کے لیے ویڈیو شیئر کرتے ہیں.
अब मैं जुमे के लिए रवाना हो चुका हूँ। मैं आपको रस्ते की वीडियो शेयर करूँगा और शारजा में जुमा कैसा होता है वो भी आपसे शेयर करूँगा। मैं रोड पे पहुँच चुका हूँ। रोड के दूसरी साइड पर मस्जिद है। मस्जिद के दरवाजे पे पहुंच चुका हूं और मेरे ख्याल से अब खुतबा शुरू हो चुका है। खुतबे के फौरन बाद नमाज शुरू होगी। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا الله أكبر سمع الله لمن حمده
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، هذا خير سنة ولا نوم لما تصنع الكبر. من ذا الذي يشفع عند الذي إذنه يعلم ما ہر جمعہ نماز کے بعد یہاں پر بریانی بانٹی جاتی ہے. کوئی اللہ کا بندہ یہاں پر ہر غریب اور امیر میں بریانی تقسیم کرتا ہے. ویورز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولنا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.